اور ایک دوسرا پھرتا ہے برباد چودھری، کہتا ہے میں علماء سے زیادہ دین کو سمجھتا ہوں، دعائے قنوت اسے نہیں آتی، دعائے قنوت بھی اسے کو اسی کو نہیں آتی۔ آپ کو یاد ہوگا حضور کی عزت کے لیے کوئی نکلا تھا، حضور کی ناموس کے لیے نکلا تھا، اس برباد چودھری کو وہاں کیلے کی ریڑی تو نظر آ گئی، آج ہاسپٹل میں مرتے ہوئے مریض اسے کیوں نظر نہیں آئے؟ اب یہاں بھی بولے نا، یہاں بات کرے نا، مگر نہیں، وہ ان کے اپنی فیلڈ کے لوگ ہیں نا۔ معذرت کے ساتھ آپ میں، آپ بھی پڑھے لکھے بیٹھے ہیں، میں ہاتھ جوڑ کے معذرت کرتا ہوں، میں سبھی کی بات نہیں کر رہا ہوں، سبھی کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں ان کی بات کر رہا ہوں جن کے دلوں میں ہمدردیاں نہیں ہیں، احساس نہیں ہے، انسانیت نہیں ہے۔ مگر نہ تو تعلیم یافتہ دنیاوی تعلیم والے بھی میں نے دیکھے ہیں کہ جن کے دلوں میں ہمدردی بھی ہے، احساس بھی ہے، انسانیت بھی ہے، مگر میں دعوے سے کہتا ہوں کہ جب بندہ دین پڑھتا ہے تو انسانیت آ جاتی ہے، اس کے دل میں احساس ہوتا ہے۔ تو غور کرنا چاہیے مقتدر حلقوں کو، احباب کو اور احباب اقتدار کو، کہ خدا را خوف کریں۔ جب آپ کو دین کا پتہ نہیں، سمجھ نہیں ہے، تو دین کے خلاف بولیں بھی مت، اور خصوصاً میرے آقا کے بارے میں سب کچھ برداشت ہو جائے گا۔ آپ کے پاس بہت سارے موضوعات ہیں گفتگو کرنے کے لیے، ملکی معیشت پہ، دفاع پہ، اور بھی بہت سارے معاملات ہیں، آپ بات کریں، وہ آپ کا سیاسی معاملہ ہے، آپ سیاست کریں جو کرنا چاہتے ہیں۔ نے ہمیں دبا کے رکھ دیا، ہم نہیں بولے، آپ نے غریب کا جینا محال کر دیا، مگر ہم نہیں بولے، سب کچھ برداشت ہو سکتا ہے، مگر سرکار کی عزت پہ کوئی حرف آئے یہ کبھی برداشت نہیں ہو سکتا، یہ کبھی برداشت نہیں ہو سکتا۔ معذرت کے ساتھ، یہ ہمارے حکمران ہیں، یہ معاذ اللہ لفظ ذلیل کا لفظ بول دیا، رب رائنا نہیں بولنے دیتا، یہ لفظ ذلیل بول رہا ہے۔ کب تک یہ لوگ دفاع کریں گے ان کے ماننے والے؟ یہ ان کے چمچے کرچے، خاتم النبی جی نہیں آیا، یہ اردو غلطی تھی، کہا اللہ مجھے ایسے تیار کر رہا ہے جیسے نبی کو تیار کرتا ہے، کہاں نبی کہاں تو، یعنی جیسے اللہ نے نبی کو تیار کیا جی مجھے بھی ویسے تیار کر رہا ہے، تو لعنت نہ بھیجو تو کیا اسے ہار پہناؤں کہ تو نے ٹھیک کہا ہے؟ دین کا مذاق اڑاتے ہیں، سرکار کی عزت کا کوئی خیال نہیں ہے، حضور کی ناموس کا کوئی خیال نہیں ہے، اور پھر کہتے ہیں ہم اسلام بہتر جانتے ہیں۔ تو خدا را خدا را، چلو آپ اور کچھ نہیں کر سکتے، ان کا دفاع تو نہ کیا کریں، حقیقت تو بولنے دیں، مگر نہ سیاست سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔